السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ سب کا اس چینل پر استقبال ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اپنے فضل و کرم سے نوازے اور آپ کو ہر خوشی سے نوازے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ پیار اندھا ہوتا ہے، کب اور کسے ہو جائے کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے۔ کئی بار دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ شادی شدہ بیگم سے ہی پیار کرنے لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی شادی شدہ عورت کو چاہتے ہیں اور اسے سے اپنے دل کی بات نہیں کہہ پاتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ بیگم خود آ کر آپ کے پاس اپنے پیار کا اظہار کرے، یہ جو آج میں آپ کو ایسا وشیکرن وظیفہ بتانے جا رہا ہوں جس سے آپ کسی بھی عورت یا بیگم کو 3 دن میں اپنے وش میں کر سکتے ہیں۔ اس وظیفہ کو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اس چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اگر اس وشیکرن کو کرنے میں کوئی پریشانی آئے تو آپ ہمارے مولوی جی سے رابطہ کریں۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ کوئی بھی عورت وش میں ہونے کے بعد 379 دنوں تک آپ کے وش میں رہتی ہے اور اس وشیکرن کو ختم نہیں کیا جا سکتا ہے، تو اسے سوچ سمجھ کے کریں۔ وش میں کرنے کے لیے پہلے 11 بار درود پاک پڑھیں، اس کے بعد یا اولو پڑھیں، انت میں پھر سے 11 بار درود پاک پڑھیں۔ آپ کو بس اتنا ہی کرنا ہے۔ وش میں ہونے کے بعد استری جیسا آپ کہو گے ویسا ہی کرے گی۔ اس وظیفہ کو کسی غلط کام سے نہ کرے، آخر میں خدا کی عبادت اور ان کے راہ راست پر چلنے کے لیے اس پاک اسلامک چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ ان پاک دعاؤں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کسی اور مجرم کو ان کی شفا مل سکے۔ اللہ آپ کو ہر خوشی برکت سے نوازے۔ آمین۔